بہت شکریہ. آداب خواتین و حضرات, مطلع اور ایک شعر سے بات شروع کرتا ہوں کہ ایک ہی گل کو چمن کم پڑ جائے, ایک ہی گل کو چمن کم پڑ جائے, زخم ایسا کہ بدن کم پڑ جائے. ایک ہی گل کو چمن کم پڑ جائے, ایک ہی گل کو چمن کم پڑ جائے, زخم ایسا کہ بدن کم پڑ جائے. خواب اتنے کی نیند ناکافی, خواب اتنے کی نیند ناکافی, نیند ایسی کہ تھکن کم پڑ جائے. بہت شکریہ. خواب اتنے کی نیند ناکافی, خواب اتنے کی نیند ناکافی, نیند ایسی کہ تھکن کم پڑ جائے. مطلع اور دو شعر اور دیکھیں کہ اپنے ہی ذہن میں کھڑے ہیں ہم, اپنے ہی ذہن میں کھڑے ہیں ہم, آپ کے شہر میں نئے ہیں ہم, اپنے ہی ذہن میں کھڑے ہیں ہم, آپ کے شہر میں نئے ہیں ہم. اور شعر بطور خاص دیکھیے گا کہ ہم طبیعت سے آفتابی ہیں, ہم طبیعت سے آفتابی ہیں, ہو گئی شام بجھ رہے ہیں ہم, ہم طبیعت سے آفتابی ہیں, ہو گئی شام بجھ رہے ہیں ہم, خاموشی کی چلم ہے ہاتھوں میں, خاموشی کی چلم ہے ہاتھوں میں, اس میں چیخوں کو بھر رہے ہیں ہم, خاموشی کی چلم ہے ہاتھوں میں, اس میں چیخوں کو بھر رہے ہیں ہم. اور جو کہانی کو ختم کر دے گا, جو کہانی کو ختم کر دے گا, ایسا کردار لکھ رہے ہیں ہم. بہت شکریہ. جو کہانی کو ختم کر دے گا, ایسا کردار, جو کہانی کو ختم کر دے گا, ایسا کردار لکھ رہے ہیں, ایسا کردار لکھ رہے ہیں ہم. دو والنٹیر بٹھائیں. ایک غزل کے چند اشعار اور دیکھ لیں. بس دریا میں خاک اڑانے لگتے ہیں منیش بھیا, بس دریا میں خاک اڑانے لگتے ہیں ہم جب اپنی پیاس بجھانے لگتے ہیں, بس دریا میں خاک اڑانے لگتے ہیں ہم جب اپنی پیاس بجھانے لگتے ہیں, ہم جب اپنی پیاس بجھانے لگتے ہیں, گھیرے رہتے ہیں بے مطلب سارے لوگ, گھیرے رہتے ہیں, گھیرے رہتے ہیں بے مطلب سارے لوگ, چارہ گھر کا کام بڑھانے لگتے ہیں, گھیرے رہتے ہیں بے مطلب سارے لوگ, گھیرے رہتے ہیں بے مطلب سارے لوگ, چارہ گھر کا کام بڑھانے لگتے ہیں. بہت شکریہ. خود کی کھوج میں نکلیں تو اپنی خاطر, خود کی کھوج میں نکلیں تو اپنی خاطر, ہم رستے میں جال بچھانے لگتے ہیں, خود کی کھوج میں نکلیں تو اپنی خاطر, ہم رستے میں جال بچھانے لگتے ہیں. اور فرد صاحب ایک شعر بطور خاص کی, کچا دل ہیں غم کے اندیشے پر ہی, کچا دل ہیں غم کے اندیشے پر ہی, ڈر جاتے ہیں سوگ منانے لگتے ہیں. کچا دل ہیں غم کے اندیشے پر ہی, کچا دل ہیں غم کے اندیشے پر ہی, ڈر جاتے ہیں سوگ منانے لگتے ہیں, ڈر جاتے ہیں سوگ منانے لگتے ہیں. ایک غم کو رستہ دو تو پیچھے پیچھے, ایک غم کو رستہ دو تو پیچھے پیچھے,
सारे दिल की जानी बाने लगते हैं, आखिरी सारे दिल की जानी आने लगते हैं, और आखिरी शेर है कि जब तक इसकी चाल पकड़ पाते हैं हम, जब तक इसकी चाल पकड़ पाते हैं, जब तक इसकी चाल पकड़ पाते हैं हम, तब तक इश्क के नाज उठाने लगते हैं। अरे वाह वाह वाह, जब तक इसकी चाल पकड़ पाते हैं हम, बड़े तजर्बे हो गए आप, वाह, जब तक इसकी चाल पकड़ पाते हैं हम, तब तक इश्क के नाज उठाने लगते हैं। कच्चा दिल है हम के अंदेशे पर ही धर जाते हैं, सोग मनाने लगते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा।